بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہم سب خیریت سے ہیں. آئی ہوپ آپ بھی خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنا رہے ہیں چکن قورمہ, جو کہ بہت ہی مزے کا بنتا ہے, جسے بچے بڑے سب بہت پسند کرتے ہیں. اور میں نے اس کو ہوم میڈ مسالوں کے ساتھ بنایا ہے. سارے مسالے میں نے اس میں گھر والے ڈالے ہیں, کوئی میں نے ڈبے والا مسالہ نہیں اس میں استعمال کیا. آپ بھی میری طرح بنا کے اپنے ہوم فیملی والوں کو کھلا سکتے ہیں. اس طرح بہت ہی مزے کا قورمہ تیار ہوتا ہے. اب اس میں میں 3-4 چمچ آئل کے شامل کر لوں گی, یا 2 میں نے پیاز کاٹے ہیں وہ میں اس میں ڈال دوں گی. یہ 2 چمچ میں اس میں لہسن شامل کر دوں گی اور اس کو اچھی طرح فرائی کر لوں گی. یہ اب گوشت میں اس میں ڈال دوں گی. گوشت کو میں نے اچھی طرح دھو کے رکھا ہوا تھا. اب اس میں میں 2 ٹماٹر کی پیسٹ شامل کر دوں گی. یہ ٹماٹر میں نے فریج میں رکھے ہوئے تھے, ان کی میں نے پیسٹ بنا لی ہے. یہ اب میں اس میں شامل کر دوں گی. 1 ٹی اسپون اس میں نمک شامل کر دوں گی. 1/2 ٹی اسپون اس میں ہلدی ڈال دوں گی. 1 ٹی اسپون اس میں مرچ شامل کر دوں گی. دھنیا اور زیرہ یہ اس میں لوڑ کے تھوڑا سا ڈال دوں گی. یہ 2 چمچ میں نے یہ ڈال دیا. اس نے اپنے پانی کافی چھوڑ دی ہے اور ٹماٹروں نے اب میں اس کے اوپر ڈھکن دے دوں گی. اسی طرح پانچ منٹ بعد اس کو کھول کے دیکھیں گے. اب پریشر کھول کے ہم دیکھیں گے گوشت گلا ہے یا نہیں گلا. ہمارا گوشت اچھے سے گل گیا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی اچھا گل گیا ہمارا گوشت. اب اس کو ہم بھون لیں گے اچھی طرح. ٹھیک ہے, میں اس میں دیں گے کام کر دوں گی. اسی طرح میں مکس کر لوں گی. میں اس کو اچھی طرح لاؤں گی کہ دہی جو ہے نا اس کی گٹلی نہ بنے. یہ اب 1 چمچ میں اس میں پسا ہوا مسالہ شامل کر دوں گی. چکن قورمہ ہمارا تیار ہو گیا. اب میں اس کو ڈش آؤٹ کر لوں گی. ہمارا چکن قورمہ ریڈی ہے. اگر آپ کو میری چکن قورمے کی ریسیپی پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں اور اچھے اچھے کمنٹ کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.